Bismillahirrahmanirrahim. Today the topic of my presentation is Surah Al-Fatah. My name is Muhammad Ibrar. First of all, I am going to start with the background of the Surah Al-Fatah. Surah Al-Fatah in Arabic is Al-Fatah, जिसका मतलब है विक्ट्री, और ये तदवीन के अतबार से 48 नंबर है कुरान का, और जो नज़ुल के अतबार से ये 26 सूरह है। इसमें 29 वर्सेस हैं और 4 रकू हैं। ये मदीना में नाजिल हुई और हिजरत का जो छठा साल था। इसमें क्या है कि सुलह हदैबिया के मौके पर जो मुस्लिम रियासत और मुशरिकीन मक्का के दरमियान हुआ था, उस मौके पर नाज़िल हुई। इसमें मुसलमानों की विक्ट्री के बारे में बताया गया है, जो एटीट्यूड हैं मुशरिकीन मक्का के उसके बारे में बताया गया, और जो मुसलमान के साथ फर्दर वादे हुए हैं उनके बारे में बताया गया है। और इसमें जो है सबसे पहले मैं बताता चलूँ, हुआ यूँ था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात मदीने में ख्वाब फरमा थे और आपको इशारे मिले कि आप मक्का गए हैं और उम्रा फरमा रहे हैं, और आपने सुबह उठ के इरादा फरमाया कि हम उम्रा करने जाएंगे। ठीक है, ये हिजरत का छठा साल था और मुसलमान भी बेकरार थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1500 सहाबा के साथ रवाना हुए। हदैबिया के मकाम पर जब आप पहुंचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी बैठ गई और आपने वहीं पड़ाव डाल लिया, क्योंकि ऊँटनी अल्लाह के हुक्म से रुकी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान को काजी बनाकर भेजा और कफ़ारे मक्का को अतला भेजी, क्योंकि वो समझ बैठे थे कि शायद ये लड़ने आ रहे हैं। तो आपने कासिद बनाकर भेजा कि हम लड़ने नहीं आए, हम सिर्फ उम्रा करने आए और हमको आने दो। लेकिन उन्होंने ये बात मशहूर कर दी, ये बात फैला दी कि हज़रत उस्मान को शहीद कर दिया गया, जिस पर यह हुआ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान का बदला लेने के लिए सहाबा को जमा किया और एक दरख्त के नीचे बैत। हज़रत उस्मान की तरफ से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बैत ली। इस बैत का नाम बैत रिज़वान कहते हैं। कुछ जिस दरख्त के नीचे ली थी उस दरख्त का नाम बैत रिज़वान था, जिसके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, मोमिनों से राज़ी हुआ जबकि वो आपसे दरख्त के नीचे बैत कर रहे हैं। और इस मौके पर अल-फतह के वो चंद अल्फाज ज़हन में आते हैं, इन्ना फ़तहना फ़तहन लका मुबीना लियग़फ़िर लकल्लाहु मा ज़ंबिका मा तक़द्दमा मिन ज़ंबिका व मा तअख़्ख़रा व यतीम निअमतुल्लाहि अलैका व यहदिका सिरातम मुस्तक़ीमा। तो अब ये जब बात कुफ़ार मक्का को पहुंची कि मुसलमानों ने ये बैत कर ली है और वो वापस नहीं लौटेंगे, और वो जब तक कुफ़ार मक्का पर चढ़ाई नहीं कर देते और खुद ही शहीद नहीं हो जाते या हमें कत्ल नहीं करते, वो वापस नहीं। जब ये बात कुफार मक्का को पहुंची तो उन्होंने क्या किया कि जफाकारी से काम लिया और मुसलमान मक्का को मुकर्रम में दाखिल होने से मना फरमा दिया, और एक इल्ची भेजा और एक माहिदा तय पाया जिसे सुलह हदैबिया का नाम किया गया है। तो ज़हरी तौर पर माहिदे की अक्सर शराइत मुसलमानों के हक में बहुत सख्त थी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सब शर्तें कबूल मंजूर फरमा ली। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें ना मुसलमानों की तज़लील हो रही थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इसके नकाइस को समझ गए, खामियां को समझ गए, तो आपने क्या कर दिया, इसे सिग्नेचर कर दिया। ठीक है, और जो मुहर थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो लगा। तो शराइत ये कि मुसलमान इस साल वापस चले जाएं और अगले साल आएँ और 3 दिन क़याम करें और वापस चले जाएं, हथियारों के बगैर आएँ, तलवारें लेकर आएँ, तलवारें जो हों वो न्याम में हो और न्याम भी थैले में हो, और जो शख्स मक्के से मदीना जाएगा उसे वापस कर दिया जाएगा। लेकिन अगर कोई मुसलमान मक्के आ जाए तो उसे वापस नहीं किया जाएगा, और जो सा कबीला जिस कबीले के साथ शरीक हो जाए उसको होने दिया जाए। और सुलह नामा की मुद्दत 10 साल होगी, और इस दरमियान में किसी भी फरीक के दूसरे फरीक की जानो माल पर नुकसान नहीं होगा और अमन कायम रहे। तो ये सारा हदैबिया के शराइत। अब इस दरमियान में हुआ ये कि बनु खज़ार बनु बकर की जो लड़ाई थी, ये इस्लाम कबूल करने से पहले ही लड़ाई थी। बनु खज़ार ने इस्लाम कबूल कर लिया और बनु बकर ने भी बाद में कर लिया था। तो उन्होंने क्या किया, उनकी लड़ाई थी। तो अब हदैबिया का जो सुलह हदैबिया का जो था माहिदा, वो 2 साल गुजर चुके थे। अब हिजरत का 8वां साल जा रहा था। तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने समझा कि अब इस माहिदे को कौन मुसलमानों की तरफ से कोई हमले का कोई इम्कान नहीं है। तो उन्होंने क्या किया कि बनु बकर की एक शाख बनु नफासा ने मौका गनीमत समझ से क्रैश के कुछ सरदारों को साथ लिया, जिसमें अबू सफियान भी थे, और उन्होंने बनु खज़ा पर हमला कर। अब उन्होंने क्या किया कि बनु खज़ा पर हमला किया और उनको जाकर ज़िबा कर दिया बैतुल्लाह के अंदर, और सुबह उठे तो बनु खज़ा ने वो लाशें उठाकर के सामने फेंक दी, उनके घरों के दरवाज़ों के सामने फेंक दी, ताकि उनको पता चल जाए कि बनु खज़ा को पता चल। बनु खज़ा बड़े ही दुख बर्द अंदाज से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उनको दर्द बयान किया सारा, और अपने अशार की सूरत में। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अर्रहील हम क्या करेंगे कि मक्का से लड़ाई करेंगे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले उनको पैगाम भेजा था। पैगाम ये भेजा था कि यहाँ तो क्या करें, जो खज़ा के मौकलीन हैं उनका खून बहा दें, यहाँ क्या करें बनु नसाका की हमायत से दस्तबार हो जाएं, क्योंकि वो सारे क्रैश जो था वो उसकी हमायत कर रहा था। यहाँ क्या करें, ये माहिदा टूट गया है। तो कराता बिन उमरा ने क्रैश का नुमाइंदा बनकर कहा कि हम तीसरी शर्त को मंजूर करते हैं। तो अब ये सारा मंजरनामा था कि जब आपने जो अपना इल्की भेजा था
تھا جو قاضی بنا کر بھیجا تھا، وہ واپس آیا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ انہوں نے کیا کیا، کہ انہوں نے یہ سارا معاہدہ ختم کر دیا۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر لشکروں کو جمع کیا اور مدینے میں سارے کو بلایا، ارد گرد کو بھی خبر کر دی، اور مدینے کے ارد گرد کیا کر دیا کہ اپنے بندے کھڑے کر دیے جو بھی صحابہ کرام تھے، تاکہ مکے کو پتہ نہ چلے اور یا مکے کی طرف کوئی بندہ ہے اس کو پتہ نہ چلے کہ ہم کیا کریں گے، کہ ہم اپنا لشکر تیار کر رہے ہیں۔ تو یہ سارا کچھ ہوا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لشکر جرار لے کر 10 رمضان المبارک کو 8 ہجری کو 10,000 کا لشکر لے کر مکہ کی طرف روانہ ہوئے اور وادی غسان میں جا کر پڑاؤ ڈالا۔ اور وادی غسان میں حضرت عباس جو تھے وہ دیکھ رہے تھے کہ میں اپنے وہ بنو مناف میں تھے، تو انہوں نے کہا کہ میں اپنے قبیلے والوں کو بتا دوں تاکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا لشکر آ گیا اور وہ کیا کریں اپنی جانیں بچا کر بھاگنا چاہتے ہیں تو بھاگ جائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ جتنے بھی لشکر میں جتنے بھی صحابہ کرام وہ دور دور خیمے لگا لیں اور ہر خیمے کے سامنے آگ جلا لیں۔ تو یہ سب ہوا۔ تو جو ابو سفیان تھا وہ نکلا، اس نے کہا کہ یہ بنو خزاع آ گئے ہیں، اور نہیں انہوں نے کہا بنو خزاع نہیں ہو سکتے، وہ تو اتنی تعداد میں نہیں ہے۔ تو اتنے میں حضرت عباس پہنچے، تو اس نے کہا ابو الحمزہ جو حضرت ابو سفیان کی کنیت تھی، اس نے کہا ابو الفضل حضرت عباس کو کہا جو حضرت عباس کی کنیت تھی، تو اس نے کہا کہ یہ کس کا لشکر ہے، اس نے کہا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لشکر ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنا لشکر لے کر پہنچ چکے ہیں، وہ تمہاری جانوں پر قابض ہو جائیں گے، تم بھاگ جاؤ۔ تو اس نے کہا کہ میں کہاں بھاگوں، تو نے کہا میری ایمان میں آ جا، میں تمہیں مان دیتا ہوں۔ تو حضرت عباس کو لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب پہنچتے ہیں تو وہ حضرت عمر پیچھے بھاگتے ہیں کہ یہ اللہ کا دشمن آ گیا، ھذا عدو اللہ، یہ اللہ کا دشمن ہے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کو کہا کہ ہم اس کو امان دے چکے ہیں حضرت عباس کو۔ تو صبح جب حضرت عباس نماز کے لیے روانہ ہوئے، فجر کی نماز کے لیے، تو حضرت ابو سفیان نے پوچھا کہ یہ کیا جنگ کے لیے تیاری ہے؟ اس نے کہا نہیں یہ نماز کے لیے نکلے ہیں۔ تو حضرت ابو سفیان نے اس وقت اسلام قبول نہیں کیا تھا، تو پوچھا حضرت عباس سے یہ سب تمہارے بھتیجے کی بات مانتے ہیں؟ وہ کہتا ہے ہاں یہ سارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانتے ہیں، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں نا کہ اپنی جانیں قربان کر دیں تو یہ سب کچھ قربان کر دیں گے۔ تو صبح جب لشکر نکلنے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس سے کہا کہ اس کو کھڑا کرو حضرت ابو سفیان کو، تاکہ اس کو پتہ چلے کہ اللہ کے لشکر کو نکلتا یہ دیکھے۔ تو آپ نے سب سے پہلے خالد بن ولید کو بھیجا، تو خالد بن ولید کو جب لشکر دے کر بھیجا تو حضرت ابو سفیان نے حضرت عباس سے پوچھا کہ یہ کون ہے؟ کہتا ہے یہ خالد بن ولید ہے۔ کہتا او یہ شکرا بھی سردار بن گیا، اس نے اپنی ورڈنگ میں کہا ہے اس طرح، وہ عربک میں ہے وہ تھوڑے ڈفرینٹ ہے۔ تو اس کے بعد حضرت زبیر نکلے، تو اس نے کہا یہ کون ہے؟ کہتے یہ زبیر ہے۔ کہتے وہ صفیہ کا لڑکا، تمہاری بہن کا بیٹا، تمہارا بھانجا؟ کہتے ہاں۔ پھر حضرت ابو ذر غفاری کو دے کر بھیجا 300 کا لشکر، تو اس نے کہا یہ کون ہے؟ کہتے یہ بنو غفار ہے۔ تو اس نے کہا بنو غفار، مالا بن غفار۔ اس کے بعد بنو لیس آئے، بنو کعب آئے، بنو مسلم آئے، بنو بکر آئے۔ جب بنو بکر کی باری آئی تو ان کو 300 کا لشکر دے کر بھیجا، تو اس نے کہا کہ یہ کون ہے؟ اس نے کہا کہ حضرت عباس نے کہا کہ یہ بنو بکر ہے۔ کہتا ہے بیڑا غرق ہو بنو بکر کا، ان کی وجہ سے آج ہم ہلاک کی طرف جا رہے ہیں۔ اس کے بعد بنو اشجع آئے، بنو لیس آئے، بنو مسلمہ آئے، بنو ہنجار آئے۔ تو اسی طرح جاتے رہے۔ آپ نے 5,000 کا لشکر 10 لشکروں میں ڈیوائیڈ کر کے بھیجا۔ تو پیچھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم 5,000 کا لشکر لے کر خود آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں سائڈ پہ حضرت ابو بکر صدیق تھے، بائیں سائڈ پہ اسد بن شجرا تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کے پیچھے اسامہ بن زید تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو جھنڈا تھا وہ حضرت سعد کے پاس تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو لشکر کی صفیں درست کرنے والے وہ حضرت عمر بن خطاب تھے۔ تو ابو سفیان نے حضرت عباس سے پوچھا یہ کس کی آواز ہے؟ اس نے کہا یہ حضرت خطاب ہے۔ کہتے وہ بنی عدی کو بھی پر لگے، کیونکہ بنی عدی بہت چھوٹا قبیلہ تھا اور اسلام قبول کرنے سے پہلے بھی چھوٹا قبیلہ تھا، لیکن اس کی طاقت کافی تھی کیونکہ یہ بڑے سرداروں میں جانا جاتا تھا۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سفیان کے پاس جب گزرے تو اس نے کہا کہ میں نے آج تک ایسا لشکر نہیں دیکھا۔ عباس نے کہا مجھے کھب عقل ہے، یہ لشکر نہیں ہے، یہ بادشاہت نہیں ہے، یہ نبوت ہے۔ ابو سفیان سمجھو نبوت۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کی طرف مکہ کی طرف روانگی ہو گئی، اور حضرت خالد بن ولید کو کہا کہ خدا کے مقام پر سے گزرو اور بنو ہنجا کے مقام پر جا کر جھنڈا گاڑ دو۔ تو درمیان میں کیا ہوا کہ ابو جہل کے بیٹے اکرمہ نے کیا کیا، گنڈے اکٹھے کیے اور کچھ مکے کے جو طاقتور نوجوان تھے ان کو اکٹھا کیا اور لڑائی کرنے کے لیے سامنے آ گیا۔ تو حضرت خالد بن ولید کی تلوار سے وہ نہ بچ پائے
اور وہ سارے قتل ہو گئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسامہ کے ساتھ کعبہ کے اندر داخل ہوئے اور سارے بتوں کو توڑ دیا. اور وہ جب توڑا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ اکبر, سب نے کہا اللہ اکبر اللہ اکبر, ساری خوشی کا جمع تھا. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس موقع پر جو شخص اپنا دروازہ بند کر لے گا اس کے لیے بھی ایمان ہے, جو مسجد حرم میں داخل ہو جائے گا اس کے لیے بھی ایمان ہے, جو حضرت ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے گا اس کے لیے بھی ایمان ہے. تو یہ سب ہوا. تو صحابہ کرام نے تو جو جوک در جوک لوگ مسلمان ہونے لگے. تو اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عظیم کلمات کیا, استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا. جب اللہ کی نصرت اور فتح آ جائے اور جب لوگ جوک در جوک اسلام میں داخل ہونے لگ جائیں تو اللہ سے مدد مانگنا اور اللہ سے استغفار مانگنا اور فتح اللہ کے نام پہ کرنا اور جو بھی اللہ سے توبہ کرنا, اور بے شک اللہ ہی توبہ قبول کرنے والا ہے. تو یہ سارا واقعہ تھا جس کی وجہ سے ہوا. تو یہی وہ آیات ہیں جس پہ فتح نازل ہوئی. ان میں یہ تھا انا فتحنا فتحا لک مبینا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تأخر ویتم نعمتک اللہ یہدیک صراطا مستقیما وینصرک اللہ نصرا عزیزا والذی انزل سکینۃ فی قلوب المؤمنین ایمانا لیزدادوا ایمانا مع ایمانہم واللہ جنود السماوات والارض وکان اللہ بکل شیء علیما لیدخلوا الجنۃ تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ویغفر عنہم سیئاتہم وکان اللہ ذلک عند اللہ فوز عظیما ویعزل المنافقین والمنافقات والمشرکین والمشرکات. تو یہ ساری آیات تھی. تو اس میں جو انہوں نے معاہدہ توڑا تھا اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے. اس کے بارے میں جو انہوں نے معاہدہ توڑا تھا اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے اس آیات میں فرمایا ہے ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم فمن نکث فانما ینکث علی نفسہ ومن اوفی بما عہدہ اللہ فسیؤتیہ اجرا عظیما. تو مومنوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے تؤمنون باللہ ورسولہ وتعزروہ وتؤخروہ وتسبحوہ بکرۃ واصیلا. یہ سارا اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے بارے میں فرمایا. اور مومنوں کے فرمایا لیدخل المؤمنین والمؤمنات جنۃ تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ویکفر عنہم سیئاتہم وکان اللہ ذلک عند اللہ فوز عظیما. تو اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بعد میں فتح مکہ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور بھی بہت سی فتوحات نازل کی جس میں غزوہ غبادہ ہوتا ہے اور غزوہ خیبر آتا ہے. تو یہ سارا فتح مکہ کے موقع پر یہ سورۃ نازل ہوئی. یہی ٹوٹل